अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों, माँ बेटियों, मेरे चैनल उम्मे अस्तुल्लाह में खुश आमदीद और दुआ गो हूँ। अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे। मेरी प्यारी इस्लामी दीनी दर्स के बहन भाइयों, माँ बेटे, मेरे चैनल उम्मे अस्तुल्लाह को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकॉन के बटन को दबाएं और लाइक ज़रूर करें और कमेंट्स करें कैसे ही लगा। और ये दीनी दर्स है और आप दीनी दर्स में हिस्सा लें और अपने कुरान को और अपनी इस दीनी दर्स में आप कुरान का तर्जमा सीखें और तजवीद को भी सही कर लें। तो इन्नमल अमालु बिन्नियात के तहत मेरे चैनल को ज़रूर सवाब की नियत से ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करना, बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाना मेरी प्यारियों, ताकि अल्लाह तबारक व तआला आपको भी इस इस्लाम की खिदमत करने का अजर अज़ीम अता फ़रमाए। तो ये एक इस्लाम की खिदमत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दम वलहमल खिंज़ीरि वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह फमन इज़्तुर्रा गैर बागिन वला आदिन फला इस्मा अलैहि इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। सूरह बकरा रुकू नंबर 19 और आयत नंबर 163। और इसका तर्जुमा इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैतता, अल्लाह ताला ने तुम पर हराम चीज़ों को मना किया। यानी हराम चीज़ें अल्लाह ताला ज़ाहिर कर रहे हैं कि हराम चीज़ें कौन कौन सी हैं। अल्लाह ताला कौन सी हराम चीज़ें हैं? मुर्दार गोश्त यानी मुर्दा, खून, खंजीर का गोश्त और वो जानवर हैं क्या कहते हैं, इन्नमा हर्रमा हराम किया, अलैकुम तुम पर, अलैकुमुल मैतता हराम चीज़ें, वद्दामा और खून, वल्लाहमिन और वो गोश्त, वल्लाहमल खंजीर और खंजीर का गोश्त, व उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह और जिनमें और वो ज़िबा जिसमें अल्लाह का नाम ना लिया हो, और वो ज़बीहा जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया हो। फमन इज़्तुर्रा गैर बागिन, फिर पस जो शख्स मजबूरी में डाल दिया जाए और जो कोई मजबूर है, बागिन वला आदिन तो उसके लिए हलाल हैं, और वला आदिन फला इस्मा अलैह और ये कि वो हद से बाहर ना निकले, फिर उस पर कोई गुनाह नहीं। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला और रहम करने वाला है। तो इसमें इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत शरीफा में मुर्दा जानवर जो अपनी मौत मर गया हो, जिस पर अल्लाह का नाम ज़िबा ना किया जाए, और वो खून जो खंजीर का गोश्त है, और वो जानवर खाने के हुर्मत में आ गया जिस पर अल्लाह का किसी और के नाम पर ज़िबा किया गया हो, उन चीज़ों के खाने का अरब में मुशरिकीन में से बहुत रवाज था। इसलिए अल्लाह ताला ने इनको ज़ाहिरी तौर पर अल्लाह बता दिया कि ऐसी ऐसी चीज़ें नहीं खाते। मुर्दार गोश्त भी अरब वाले खा लेते थे। इनके रिवाज की चीज़ों में जो चीज़ें हराम थीं असूली तौर पर इनकी हुर्मत बयान फरमाई, और लफ्ज़ इन्नमा से जो हज़र मालूम हो रहा है ये हज़र इजाफ़ी है। जो चीज़ें यहाँ मज़कूर हैं इनके अलावा भी हराम चीज़ें हैं। इनके इधर जो चीज़ें अल्लाह ने कुरान में बयान कर दी, इनके अलावा हदीस की रूह में और भी बहुत सारी चीज़ें, इन्नमा का लफ्ज़ इसलिए लाया गया कि और भी चीज़ें हैं जो तुम पर हराम हैं, जिसका ज़िक्र दीगर आयात में नहीं तो अहादीस में वारिद हुआ है। इनका ज़िक्र हदीसों में आता है, सूरह मैदा में भी आता है। मज़ीद चंद हराम चीज़ों का बयान है, और हम इंशाअल्लाह ताला पूरी तफसीर सूरह मैदा ही की तफसीर में आपको बयान करेंगे।
اور ادھر فرمایا فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص بھوک سے ایسا دوچار ہو کہ مرنے والا ہو اور اس کو کوئی چیز دستیاب نہ ہو، تو وہ اس کو جان کا خطرہ ہو، تو پھر کیا کرے؟ اپنی جان بچانے کے لیے جس سے موت واقع ہو رہی ہو تو صرف اتنا ہی کھائے جس سے جان بچ جائے، اس سے آگے نہ بڑھے، ولا عادن، اور اس سے آگے نہ بڑھے، ولا عادن، اس سے آگے نہ بڑھے، اور لذت کا طالب بھی نہ ہو۔ لذت آ جاتی ہے حرام میں، کہتے ہیں بہت لذت ہے، قرآن پاک میں بھی بتایا گیا ہے کہ جب حرام کا ارتکاب کرے گا تو پھر لذت میں پڑ جائے گا، تو اس میں لذت میں نہ پڑنا۔ مثلاً اگر بھوک سے جان جا رہی ہو تو شراب پینے اور سور کھانے کی اجازت کو بہانہ بنایا نہ کریں، بہانہ نہ بنائیں۔ اگر بہانے بناؤ گے تو اللہ خوب جانتا ہے، بے شک ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تو بخشنے والا غفور الرحیم ہے، وہ خوب جانتا ہے آپ نے بہانہ بنایا ہے یا کچھ اور۔ تو جو لوگ بہانے تراشتے ہیں ان کو بھی اللہ معاف نہیں کرتا۔ ادھر بتا دیا کہ کیسے بہانے بناتے ہیں لوگوں نے، تو ظاہری طور پر یہ بتا دیا گیا کہ گناہ گار ہوگا، اگر ایسے بہانے کا مرتکب ہوا تو گناہ گار ہوگا۔ اولا اسما علیہ فرمایا کہ یہ بتایا کہ جان بچانے کی مجبوری میں تھوڑا سا کھا لیں اور درجہ معافی ہے، اور اس کی معافی ہے، جبکہ لوگ مجبوراً جو ہے غیر ملکوں میں جاتے ہیں تو غیر ملکوں میں ان کے لیے ایسے آدمی باغی اور عادی یعنی حد سے بڑھنے والے ہیں، وہ باغی بن جاتے ہیں اور عادی بن جاتے ہیں۔ اگر طالب ذلت کے لیے کھایا جائے لذت اور طلب لذت کے لیے کھایا گیا یا ضروری مقدار سے زیادہ کھایا گیا تو گناہ گار ہوگا، ولا اسم علیہ کے مرتکب میں آ جائے گا۔ اور درجہ معافی میں یوں نہ کہا جائے کہ یہ چیزیں حلال ہو گئی ہیں، اور اس درجہ معافی کو یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ ہمارے لیے قرآن میں یہ چیزیں حلال ہو گئی ہیں، یوں کہیں کہ اس کا کھانا حلال ہو گیا، حرام اپنی جگہ حرام ہی ہے۔ بہت سے لوگ یورپ، امریکہ اور آسٹریلیا میں بلا تکلف شراب پیتے ہیں اور خنزیر کا گوشت کھاتے ہیں اور ان جانوروں کا گوشت کھاتے ہیں جو شرعی طریقے پر حلال نہیں کیے گئے، اور جب ان سے علماء بات کریں تو یہ مجبوری ظاہر کرتے ہیں اور فمن اضطر کا سہارا لے لیتے ہیں کہ ہمیں تو اللہ کا حکم ہے، حالانکہ اضطرار اور مجبوری ان کو کوئی نہیں ہے، کہیں تک بھی نہیں ہے۔ ان ملکوں میں بھی سینکڑوں قسم کی چیزیں ملتی ہیں، مچھلی بھی ملتی ہے، انڈے بھی ملتے ہیں، دودھ بھی، اور انتظام کرنے سے حلال گوشت بھی مل جاتا ہے۔ ایسی حالت میں حرام کھانا پینا کسی طرح بھی حلال نہیں ہے، اور جو ایسے بالفرض واقع کوئی شخص مجبور ہو جاتا ہے تو اس کے لیے یہ سہارا، یہ عادی بن جاتے ہیں، تو جیسے کہ شراب کے عادی بن جاتے ہیں، شراب پی لیتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں یعنی کہ ہماری مجبوری ہے، ہم کیا کریں، ہمیں عادت پڑ گئی ہے۔ اور جوا کھیلنے والے بھی ایسے کہتے ہیں کہ اللہ پر چھیڑ دیتے ہیں کہ اللہ بخشنے والا ہے، ہمیں اللہ بخشے گا۔ شراب اور ایسی نشہ آور چیزیں جن کو اللہ نے حرام کیا ہے، اور اللہ نے قرآن پاک میں یہ بھی بتا دیا ولا عادن ہیں، فمن اضطر غیر باغ ولا عادن، اور حد سے نہ بڑھو۔ اور جو چیزیں میں نے ایک استعمال دوائی کے لیے کی ہیں، جان بچانے کے لیے کیے ہیں، جیسے خون حرام ہے تو اللہ نے جان بچانے کے لیے مریض کو لگوانے کا حکم دے دیا کہ اس کی جان بچ جائے تو حلال کر دی۔ مجبوریاں کو فائدہ اٹھا کے پھر کچھ لوگ عادی بن جاتے ہیں ہر وقت کے، جیسے
کسی چیز میں یعنی کہ بھنگ حرام ہے اور کسی دوا کے کام آتی ہے، کچھ لوگ پی لیتے ہیں، پلائی جاتی ہے تو پھر عادی بن جاتے ہیں، تو ان چیزوں میں ولا عادن پر آپ کا عذاب و حساب ہوگا۔ تو میرے پیارے، تو ان سے بچنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا